नफली नमाज़ां सुन्नतां ते नवाफल कसरत नाल एहतमाम करने वाला, फर्जी नमाज़ां तो इलावा नफल ज्यादा पढ़ने वाला, उन्होंने क़यामत वाले दिन जन्नत दे बाबू सलात विचों आवाज़ां आउणगियां, इस दरवाजे चों जन्नत दाखिल हो जा। मन काना मिन अहलिल जिहाद दोए या मिन बाबिल जिहाद, जेड़ा बंदा जिहाद करने वाला मुजाहिद होएगा, क़यामत वाले दिन जन्नत दे बाबुल जिहाद चों आवाज़ां आउणगियां, आ जा मेरे विचों गुजर के जन्नत च दाखिल हो जा। ते मन काना मिन अहलि सियाम दोए या मिन बाबिर रैयान, जेड़ा बंदा बहुते नफली रोजे रखण वाला होएगा, क़यामत वाले दिन जन्नत दे बाबुल रैयान दे विचों आवाज़ां आउणगियां, आ जा ते जन्नत विच दाखिल हो जा। मन काना मिन अहलि सदका दोए या मिन बाबि सदका, जेड़ा बंदा सदका करने वाला होएगा, क़यामत वाले दिन जन्नत दे बाबू सदका विचों आवाज़ां आउणगियां। जन्नत दे 8 दरवाजे ने, जेड़ा बंदा जिहड़े काम दे अंदर अगे होएगा, जेड़े अमल दे अंदर अगे होएगा, जेड़ी नेकी दे अंदर सबकत करने वाला होएगा, उस दरवाजे चों आवाज आएगी कि आजा जन्नत विच दाखिल हो जा। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमा रहे ने, बयान फरमा रहे ने, सैयदना अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह तआला अन्हु ने सवाल किया, कहने लगे महबूब जी क्या क़यामत वाले दिन कोई ऐसा भी खुश नसीब होएगा जिन्हों जन्नत दे 8 दरवाजियां चों ही बुलाया जाएगा? जुस्तजू पैदा हुई, एक काम में अगे होएगा, उधरों आवाज पैगी, कोई ऐसा भी बंदा होएगा जो सारे ही कामां च अगे होएगा, और जन्नत के 8 दरवाजियां चों आवाज आएगी कि आ जा इस दरवाजे चों गुजर के जन्नत दाखिल हो जा। हजरत अबू बकर सिद्दीक ने सवाल किया, तुहाडे ते मेरे मुर्शद पाक ने जवाब दिता। सुनावा जवाब, तवज्जो है जे, ध्यान जे, प्यार जे, जरा पूरी तवज्जो दे नाल। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, नाम नाम, हाँ एक बंदा ऐसा भी होएगा जरा जन्नत दे अगे पहुंचेगा, 8 दरवाजियां चों आवाज आएगी, आ जा मेरे चों गुजर के जन्नत दाखिल हो जा। नबी पाक ने फरमाया, नाम व अर्जू अन तकून मिनहुम, ए अबू बकर क़यामत वाले दिन जिन्हों 8 दरवाजियां चों आवाज आएगी, अबू बकर तू होएगा। अबू बकर सिद्दीक, बकर आप दी औलाद नहीं, नेकियां ही इन्नियां कीतियां ने, नेकियां ही इन्नियां कीतियां ने कि कुनियत अबू बकर मशहूर हो गई है। सैयदना अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह तआला अन्हु दियां नेकियां, एक दिन नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तुहाडी ते मेरी अम्मा जान उम्मुल मोमिनीन सैयदा आयशा सिद्दीका रजी अल्लाह तआला अन्हा कट्ठे लेटे ने, रात दा वक्त है, आराम कर रहे ने, लेटे ने, गल्लां बातां कर रहे ने। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ते आप दी ज़ौजा मोहतरमा साडी अम्मा जान उम्मुल मोमिनीन सैयदा आयशा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा लेटे ने, रात दा वक्त है, गल्लां बातां कर रहे ने। सैयदा आयशा सिद्दीका आसमान वल वेख रहीआं ने, आसमान सितारियां नाल भरिया होया है। हज़रत अम्मा आयशा सिद्दीका अर्ज कर दियां ने, महबूब जी वेखो आसमान ते किन्ने सितारे ने जिन्हां दी गिनती कोई नहीं ते शुमार कोई नहीं, आसमान दे सितारियां दा हिसाब कोई नहीं, अल्लाह तो इलावा आसमान दे सितारियां दी तादाद कोई नहीं जानदा। महबूब जी क्या कोई बंदा ऐसा भी है वे जिदियां नेकियां आसमान दे सितारियां दे बराबर ने? एक सहाबा कराम दा शौक
صحابیات دا شوق جستجو نیکیاں وال، نیکیاں وچ سبقت وال، جنت وچ جان وال، تے ساڈی جستجو نہیں، میں نہیں کہنا، ٹائم تھوڑا ہے، آپے سمجھ جاؤ۔ محبوب جی کیا تہاڈی امت چ کوئی ایسا بندہ ہے وے جدیاں نیکیاں آسمان دے ستاریاں دے برابر ہون؟ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا نام، ہاں میری امت وچ ایسا بندہ ہے وے جدیاں نیکیاں آسمان دے ستاریاں دے برابر نے۔ جستجو ود گئی، شوق ود گیا، کہنے لگیاں محبوب جی پھر مینوں دس دیو او کیڑا بندہ ہے، او دا نام دس دیو جدیاں نیکیاں آسمان دے ان گنت لا تعداد بے حساب ستاریاں دے برابر نے۔ نبی پاک نے فرمایا او میرا صحابی عمر بن خطاب ہے۔ کیوں جی عمر صاحب؟ ہاں تھوڑا نام پیارا ہے، مینوں تاں وی تہاڈے نال پیار ہے۔ نبی پاک نے فرمایا او صحابی کون ہے؟ عمر بن خطاب ہے۔ نبی پاک نے فرمایا عمر بن خطاب ہے جدیاں نیکیاں آسمان دے ستاریاں دے برابر۔ اماں جی نا چپ جیاں ہو گئیاں، پھر اس طرح محبت نال گلاں باتاں کر رہی سن، شوق نال جستجو نال سوال کر رہی سن، خاموش جیاں ہو گئیاں۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم سمجھ گئے۔ آپ نے فرمایا عائشہ کی ہویا ہی؟ کہنے لگی محبوب جی میرا خیال سی کہ تسی میرے ابو جی دا ابو بکر صدیق دا نام لو گے۔ جو تسا کیا نا کہ بندہ ہے وچ دی نیکیاں دے برابر نے، تو میرے دل چ ایک خیال آیا کہ وہ میرا ابو، میرا باپ ابو بکر صدیق ہی ہونا ہے۔ میرا خیال سی تسی میرے باپ دا نام لو گے، تسی ابو بکر صدیق دے بجائے عمر بن خطاب دا نام لے آئے۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا عائشہ ایتھے مینوں یاد آئے، ایتھے مینوں یاد آئے شہید اسلام، نہیں ایک اور شیخ بھی ہے گائے، ہاں اس تو بھی اتے ہوئے، شہید اسلام امام الاثر خطیب العرب والعجم مدفون جنت البقیع حضرت علامہ احسان الہی ظہیر شہید رحمت اللہ علیہ، یہ بھی شیخ سن، شیخ احسان الہی ظہیر حضرت علامہ شہید دے الفاظ کہ عائشہ، سیدہ عائشہ نے کی کیا اینَ حسنات ابی بکر، اگر آسمان کے ستاروں کے برابر عمر بن خطاب کی نیکیاں ہیں تو اینَ حسنات ابی بکر، تو میرے باپ ابو بکر کی نیکیاں کہاں گئی؟ فرمایا عائشہ بات صدیق کی نیکیوں کی کرتی ہو اور پیمانہ آسمان کے ستاروں کو بناتی ہو، نہیں، ابو بکر صدیق کی نیکیاں آسمان کے ستاروں کے برابر نہیں، آسمان کے ستاروں کے برابر عمر بن خطاب کی نیکیاں ہیں، اور عمر بن خطاب کی ساری زندگی کی نیکیاں ابو بکر صدیق کی غار میں گزارنے والی ایک رات کے برابر ہے۔ عائشہ آسمان دے ستاریاں دے برابر عمر بن خطاب دیاں نیکیاں نے، اور عمر بن خطاب دی ساری زندگی دیاں نیکیاں ابو بکر دی ایک رات دے برابر نے۔ کیڑی رات؟ إِلَّا تَنْصُرُوهُ فَقَدْ نَصَرَهُ اللَّهُ إِذْ أَخْرَجَهُ الَّذِينَ كَفَرُوا ثَانِيَ اثْنَيْنِ إِذْ هُمَا فِي الْغَارِ۔ عائشہ عمر دی ساری زندگی دیاں نیکیاں ابو بکر دی ایک رات دے برابر نے۔ چلو فیصلہ آباد والا شیخ صاحب ہی لے آئیے، شیخ محمد سعید الفت، ہاں مامو جی نے ان فرمائش کی تھی، شیخ محمد سعید الفت رحمت اللہ علیہ، بابا جی شیخ سعید الفت صاحب نے بڑی پیاری ترجمانی کی تھی ہے کہ کیڑے پاسے دل نو تو لے گئی عائشہ،
ਕਿਹੜੇ ਪਾਸੇ ਦਿਲ ਨੂੰ ਤੂੰ ਲੈ ਗਈ ਏ ਆਇਸ਼ਾ ਤੇ ਕਿੰਨਾ ਖਿਆਲਾਂ ਚ ਪੈ ਗਈ ਏ ਆਇਸ਼ਾ ਕਿਹੜੇ ਪਾਸੇ ਦਿਲ ਨੂੰ ਤੂੰ ਲੈ ਗਈ ਏ ਆਇਸ਼ਾ ਤੇ ਕਿੰਨਾ ਖਿਆਲਾਂ ਚ ਪੈ ਗਈ ਏ ਆਇਸ਼ਾ ਤੇਰੇ ਬਾਪ ਸਿੱਦੀਕ ਜੋ ਖੱਟੀ ਹੈ ਖੱਟੀ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਵਿੱਚ ਗਾਰ ਜੋ ਇੱਕ ਰਾਤ ਕੱਟੀ ਉਮਰ ਦੀਆਂ ਨੇਕੀਆਂ ਤੂੰ ਸੁਣ ਕੇ ਨਾ ਕਾਬਰ ਉਹ ਸਾਰੀਆਂ ਹੀ ਨੇ ਇੱਕ ਰਾਤ ਦੇ ਬਰਾਬਰ ایک اور فرمائش ہے ٹائم آخر تے پہنچ گیا لگتا تو بھی سنا دیں وہ ہے غار کا رفیق مزار کا رفیق ابو بکر صدیق ابو بکر صدیق وہ ہے غار کا رفیق مزار کا رفیق ابو بکر صدیق ابو بکر صدیق دن ہو یا رات وہ ہے آقا جی کے ساتھ دن ہو یا رات وہ ہے آقا جی کے ساتھ دکھ سکھ میں شریک ابو بکر صدیق نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم دا اے یار اور یارے یہ تو مثال بن گئی ہے نا لوگ کی کہندے نے یاری ہوئے تے یار انج دا ہوئے کہ یارے غار ہوئے یار انج دا ہوئے کہ یارے غار ہوئے مثال بن گئی ہے اللہ پاک نے فرمایا اِلَّا تَنْصُرُوهُ فَقَدْ نَصَرَهُ اللَّهُ اِذْ أَخْرَجَهُ الَّذِينَ كَفَرُوا ثَانِيَ اثْنَيْنِ اِذْ هُمَا فِي الْغَارِ اِذْ يَقُولُ لِصَاحِبِهِ لَا تَحْزَنْ إِنَّ اللَّهَ مَعَنَا رتبہ بلند ہے پایا میرے صدیق نے رتبہ بلند ہے پایا میرے صدیق نے بستر آقا دے کول لگایا میرے صدیق نے سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ